अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। तो यार आज मैं वीडियो लेके आ गया हूँ जिस पे आप लोग बहुत ज़्यादा अपना सर खपा रहे हो कि हमाद भाई हम कैसे अपने क्लाइंट की एक्सेस लें। मुझे नहीं समझ आ रही कि मैंने पहले ही वीडियो बनाई थी लेकिन अभी भी क्यों आपको इतनी मुश्किल आ रही है। तो ये वीडियो कंप्लीट आपके लिए, इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लेना और अपने क्लाइंट को बोलना कि पाइन तो सी एंड शेयर कर सकते हो। तो चलिए विदाउट टाइम ले हम आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको पता तो लग गया होगा कि आपने चैनल को करना है सब्सक्राइब। अच्छा जी, तो मज़ीद बातें करते जाएंगे साथ साथ। अब आपने आ जाना है, अपने क्लाइंट को कहना है कि भाईजान आप अपने पेज पे आ जाएं। ये क्लाइंट को समझाना ना बहुत मुश्किल है। क्लाइंट क्या करता है, मेरे साथ बाज़-औक़ात क्या हुआ है कि क्लाइंट कहता है कि मैं एक्सेस नहीं दे पा रहा, तो मैंने ना स्क्रीनशॉट लेके रखे हुए हैं, 7 स्क्रीनशॉट्स हैं मेरे टोटल, वो मैं अपने क्लाइंट के साथ शेयर कर देता हूँ। अब क्लाइंट मुझे क्या कहता है कि नहीं हमाद मेरे से शेयर नहीं होती हो, एक्सेस हो रही है, जो तुम स्क्रीनशॉट कर रहे हो दिखा रहे हो मेरे पास तो ऐसी कोई चीज़ नहीं। मैं उसे कहता हूँ अच्छा तुम मुझे दिखाओ कि तुम कहाँ पे हो। वो अपने फेसबुक अकाउंट के अंदर ये चीज़ें ढूंढ रहा होता है। तो मैं उसे कहता हूँ पाइन गोरे तुसी बनते फिरदे हो तो तुहानू ये नहीं पता कि अकाउंट जाना है या पेज जाना है। तो आपने अपने जो क्लाइंट है उसको पहले आपने गाइड करना है कि भाईजान अपने पेज पे जाओ जिसकी आपने एक्सेस मौजूद देनी है, ना कि अपने अकाउंट में जाओ। ओके, अपने जब वो पेज पे जाएगा तो यहाँ पे आपने उसे कहना है, आपने ना इस तरह अपने पास, आपके पास अगर कोई भी पेज है तो आप उसका स्क्रीनशॉट लेके रख लें। जिस तरह ये नंबर 1 स्क्रीनशॉट हो गया कि आपने पेज के ऊपर आना है। सेकंड स्क्रीनशॉट होगा कि आपने मोर टूल्स के ऊपर क्लिक करके जाना है मेटा बिजनेस सूट के ऊपर। तो जब वो मेटा बिजनेस सूट के ऊपर जाएगा तो वहाँ पे उसको डिफरेंट ऑप्शंस होंगे। अच्छा, बाज़ औक़ात आई थिंक सो अगर वो इसके भी 2 मेथड हैं कि जब प्रोफाइल वो अपनी स्विच करता है या फिर मेटा बिजनेस सूट के थ्रू जाता है। अगर मेटा बिजनेस सूट के थ्रू वो जाएगा तो वो उसके बाद कहाँ पे जाएगा, सेटिंग्स में। ठीक है, वो गया सेटिंग्स में, और जो ही वो सेटिंग्स में गया, अभी इसको बंद करते हैं। ठीक है, ये यहाँ पे आ गया पीपल में। पीपल में आपने उसको कहना है कि भाईजान पीपल में जाओ और यहाँ पे आपको ऐड पीपल नज़र आ रहा होगा। यहाँ पे आप उसको अपनी ईमेल आईडी दो या फिर आप उसको अपना जो नाम है फेसबुक का वो आप दे दो। जिस तरह ये देखो, सॉरी यहाँ पे ईमेल आईडी ही डालनी है, वो दूसरी जो है वहाँ पे आप कर सकते हो। अच्छा जी, यहाँ पे मैं अपनी आईडी लिख देता हूँ और मैंने अपनी आईडी लिख दी है, तो वो उसको देखो फैच कर लेगा कि हाँ भाई ठीक है आपकी आईडी कंप्लीट हो गया है। आप जब उसको नेक्स्ट करोगे तो आप इसे पूछेगा, वो आपसे पूछेगा कि क्या बेसिक एक्सेस देनी है, डिफ़ॉल्ट यही होती है ऐप्स इंटीग्रेशन, या फुल कंट्रोल देनी है। मैं अपने क्लाइंट को कहता हूँ कि भाईजान फुल कंट्रोल दो, क्योंकि फुल कंट्रोल नहीं होगा तो तुम थकते रहोगे। तो उसको वो बोलेगा सेंसिटिव टास्क, जिस पे आपका जो क्लाइंट है वो डालेगा यार तुम मुझे निकाल दोगे ये। उसे बोलो यार मेरे भाई मेरे पास 50+ अकाउंट्स पड़े हुए हैं, मेरा ये काम है, तो मैंने आपको कुछ भी नहीं करना है, सर डरो नहीं। और जो क्लाइंट इतना समझदार होगा ना वो खुद ही आपको एक्सेस दे देगा, आपको समझाना पड़ेगा ही नहीं। अच्छा जी, उसके बाद आपने क्या करना है, आपने ये करना है कि नेक्स्ट पे जाना है आपने। अब यहाँ पे आपने उसको कहना है कि सिलेक्ट बिजनेस एसेट्स करो, कौन कौन से करने हैं। ठीक है, अब इस अकाउंट के अंदर मैं इस पेज में आया हूँ, तो वो देखो इस पेज के अंदर जो है वो उसको करेगा। फेसबुक के ऊपर क्लिक कर देना और इंस्टाग्राम के ऊपर क्लिक कर देना। अगर उसने आपसे ऐड वगैरह चलानी है तो आप वो कैटलॉग भी और ऐप्स वगैरह भी और व्हाट्सएप का अकाउंट भी आप उसके साथ शेयर कर सकते हो अगर आपने करवाना है। नहीं करवाना तो सिर्फ जो, अगर आपको सिर्फ इवन वो फेसबुक देना चाह रहा है तो फेसबुक पे क्लिक करेगा। बाज़ क्लाइंट्स क्या करते हैं, मुझे रिसेंटली भी मैसेज आ रहा था कि हमारे भाई क्लाइंट ने तो मुझे शेयर कर दिया अपनी मेटा बिजनेस के थ्रू, फेसबुक आ गया लेकिन उसके अंदर इंस्टाग्राम नहीं है। तो मैंने आपको बताया कि क्लाइंट बाज़ क्या करता है कि सिर्फ फेसबुक को चेक इन करके जल्दबाजी में आगे चला जाता है। उसे बोलो कि जब आप टास्क साइन कर रहे हो काइंडली मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर भी चेक इन करो। तो जब चेक इन करोगे तो ये देखो नथिंग असाइन गेट और इनसाइड्स एड्स वगैरह कंटेंट वगैरह ये। अब यहाँ पे आपने उसको कम्युनिटी एक्टिविटी, यहाँ पे आपने उसको असाइन कर दिया, नथिंग असाइन गेट। ओके, यहाँ पे पार्शियल एक्सेस बिजनेस टूल या एवरीथिंग पे क्लिक कर दोगे तो वो चीज़ें वगैरह कर देगा। ये देखो अब यहाँ पे मैं जो एक्सेस भेज रहा हूँ वो कंप्लीट हो जाएगी। यहाँ पे आके वो सिलेक्ट कर देता है कि वो कहता है नहीं यार मैं तो फेसबुक और इंस्टाग्राम भी सिलेक्ट करके वो उस ड्रॉप डाउन को बंद करता है और नेक्स्ट कर देता है। वो सिर्फ इतना देखता है कि ये दोनों यहाँ पे आ गए हैं, लेकिन वो ये नहीं देखता कि यहाँ पे नीचे लिखा हुआ था नो टास्क असाइन। ये आपने अपने क्लाइंट को एजुकेट करना है जिनको नहीं पता। ठीक है,
جب یہاں پہ آئے گا ایکسیس ٹو انسائٹس ایڈ کنٹینٹ اینڈ کمیونٹی ایکٹیویٹیز کا مطلب ہے کہ ہاں اب وہ آپ کا جو ہے انسٹاگرام اس کو بھی مینیج کر سکتا ہے. تو یہ اس کو کائنڈلی بتائے گا. بہت میرے 80% 70% کلائنٹس ہیں وہ انسٹاگرام کو چیک ان نہیں کرتے, سوری چیک ان کر دیتے ہیں لیکن یہاں پہ ٹاسک اسائن نہیں کرتے. تو میں انہیں کہتا ہوں کہ جب آپ نے ٹاسک کو مجھے انسٹاگرام کو چیک ان کیا ہے, وہیں پہ آپ نے انسٹاگرام جب آیا تھا تو وہاں پہ آپ نے کوئی ٹاسک اسائن نہیں کی ہے, تو کائنڈلی ٹاسک اسائن کریں. وہ جو ہی ٹاسک اسائن کرتے ہیں میرے بیٹا بزنس سوٹ میں ان کا انسٹاگرام بھی نظر آنے شروع ہو جاتا ہے. تو اس طریقے سے آپ نے یہ کر دینا ہے. آپ نے پھر کرنا ہے نیکسٹ. اب یہ دیکھو آپ اوپر آ رہی ہے ای میل آئی ڈی, جس ای میل آئی ڈی پہ آپ نے بھیجنا ہے, اور وہاں پہ نیچے آ رہا ہے کہ جی آپ نے فل کنٹرول ایوری تھنگ دے رہے ہو, فیس بک کا بھی اور انسٹاگرام کا بھی. یہاں پہ آپ نے کیا کرنا ہے, سینڈ ریکویسٹ پہ کلک کر دینا ہے. تو جب آپ سینڈ ریکویسٹ کے اوپر کلک کرو گے تو وہاں پہ ظاہری بات ہے سینڈ ہو جائے گی. یہاں پہ لکھا رہا ہے انویٹیشن سینڈ ٹو, مطلب کہ جو میں نے اس کو آئی ڈی ہے. اور حماد فوٹوگرافی, آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ حماد بھائی وہ تو آپ کا فری لانس ود حماد تھا اور یہاں پہ حماد فوٹوگرافی, تو یار پہلے یہ پیج حماد فوٹوگرافی کا تھا. دیکھو یہ سارے ٹاسک ہو گئے, ڈن ہو گئے, اس کو آپ نے کر دینا ڈن. اور یہاں پہ بھی دیکھو یہ آ گیا کہ انویٹیشن سینڈ, اور یہ آپ نے ایکسیپٹ کر دینا ہوتا ہے. 30 days کے اندر اندر یہ انویٹیشن بھی ایکسپائر ہو جاتا ہے. اس طریقے سے آپ جو آپ کا کلائنٹ ہے آپ اس کو کہہ سکتے ہو کہ پائن تسی انج انویٹیشن سینڈ کر سکتے ہو. اور اس کے نا آپ کے پاس کوئی بھی پیج ہے, آپ کا اپنا پیج ہے, اس کی ایکسیس آپ کسی اپنی دوسری آئی ڈی پہ ہی بھیج دو, اپنے بھائی کو بھیج دو, اپنی بہن کو بھیج دو, کسی کو بھی بھیجو, مطلب کہ جو جاننے والا ہو, جس کا آپ کو پتہ ہو کہ اس نے کوئی بعد میں گڑبڑ نہیں کرنی. تو آپ جتنے آپ کے اسکرین شاٹ ہوں گے نا ان کو اپنے پاس سیو کر لو. یہ نہیں ہوتا کہ بار بار آپ کے پاس کلائنٹ آئے تو آپ نے اس کو سمجھانا ہے. سمپل میں نے 7 اسکرین شاٹس لے کے رکھے ہوئے ہیں اور میں ان کو بتاتا ہوں کہ بھائی جان, میں اس کو سینڈ کرتا ہوں کہ آپ نے اس طریقے سے آپ نے مجھے شیئر کرنی ہے. تو سمپل یہ میتھڈ ہے آپ جس کے تھرو فیس بک میٹا بزنس سوٹ کے تھرو آپ مجھے فیس بک اور انسٹاگرام کا, سوری مجھے نہیں, اپنے کلائنٹ کو آپ کہہ سکتے ہو کہ مجھے آپ سینڈ کر سکتے ہو. اچھا جی, اب میں آ گیا ہوں اپنے پروفائل میں, مطلب کہ جو میرا اکاؤنٹ تھا میں نے اس کو سوئچ کر لیا پروفائل کے اندر. ٹھیک ہے, یہ آپ نے اپنے کلائنٹ کو گائیڈ کرنا ہے. وہ یہ نہ ہو کہ اپنے اکاؤنٹ کے اوپر ہی اپنے ٹکرے مارا اور وہ بولے کہ مجھے کوئی ایسا آپشن نہیں آ رہا, یا تمہارا چینج ہے میرا چینج ہے, ایسا ویسے. اسے آپ نے کہنا ہے کہ اگر آپ نے میٹا بزنس سوٹ کے تھرو دینی ہے تو آپ نے اسے کہنا ہے کہ بھائی جان اپنے پیج کے اوپر جا کے میٹا بزنس سوٹ کے اوپر جو میں نے آپ کو پہلے دکھایا ویسے جاؤ. اگر آپ وہ میتھڈ نہیں کرنا چاہتے تو آپ اس کو بولیں کہ آپ اپنے اکاؤنٹ پہ یہاں پہ آپ کلک کرو, تو یہاں پہ آپ کی پروفائل ہوگی, مطلب کہ جو پیج ہوگا اگر یہاں نہیں نظر آ رہا, سی آل پروفائلس پہ کلک کرو, مزید آپ کے نیچے پیجز ہوں گے, ان میں سے جو آپ کا پیج ہوگا اس کو آپ سوئچ کرو گے تو جو آپ کا اکاؤنٹ ہے وہ اس پیج میں شفٹ ہو جائے گا. اچھا, اب یہ میں آپ کو دوسرا میتھڈ بتا رہا ہوں. اس میں آپ نے کیا کرنا ہے, جب آپ کا کلائنٹ اپنے اس پیج کے اوپر آ جائے گا, مطلب کہ وہ اپنی پروفائل کو سوئچ کر لے گا, تو اس نے جانا ہے سیٹنگس میں. جب وہ سیٹنگس میں جائے گا تو اس کے بعد اس نے جانا ہے نیو پیج ایکسپیرینس, نیو پیجز ایکسپیرینس پہ. جب وہ یہاں پہ جائے گا تو اس کے پاس آ جائے گا کہ یہاں پہ آپ لوگ ایڈ کریں, تو آپ پیپل ود فیس بک ایکسیس, یہ دیکھو یہ دوبارہ سے وہی سارے نیم اور ای میل, میں نے آپ کو غلطی سے وہاں پہ نام بتا دیا تھا. تو فار ایگزامپل میں اپنا ہی نام لکھتا ہوں, حماد لکھتا ہوں, تو دیکھو نیچے کتنے لوگ حماد کے نام سے ہیں جو وہ آ گئے ہیں. اب یہاں پہ فار ایگزامپل یہ آئی ڈی ہے, اس کے اوپر وہ کلک کرے گا الاؤ دس پرسن ٹو ہیو فل کنٹرول. اگر وہ اس کو نہیں کرے گا تو ہو سکتا ہے انسٹاگرام نہ آئے یا انسٹاگرام جائے, سوری بعد میں وہی سارے آگے جا کے اس کے ٹاسک اسائن کرنا پڑتا ہے. اچھا جی, گیو ایکسیس پہ اوپر آئے گا, وہ یہاں پہ پاسورڈ پوچھے گا, پاسورڈ دینا ہے آپ نے, اور آگے سیم جو پروسیجر ہم نے وہاں پہ کیا تھا وہ شروع ہو جائے گا. تو میرے بھائی اس طریقے سے آپ اپنے کلائنٹ کو بول سکتے ہو کہ آپ کو پیجز کی ایکسیس دے. امید کرتا ہوں یہ آپ کو اب سمجھ آ گئی ہوگی. اور اگر ہم بات کریں ٹک ٹاک کی, تو ٹک ٹاک کا آئی تھنک سو ابھی تک آ رہا ہے نا, جو وہ یہی آ رہا ہے کہ جو آپ کا کلائنٹ ہے وہ آپ کو ڈائریکٹ لاگ انس دیتا ہے اگر آپ نے صرف اس کے اپلوڈ کرنے ہیں. لیکن اگر وہ ایڈس وغیرہ چلانے ہیں تو اس کا ذریعہ بات ہے ڈفرینٹ ہوتا ہے, تو وہ آپ کو اس کی ایکسیس دیتا ہے. ٹویٹر کی اگر ہم بات کریں تو وہ ٹویٹ ڈیک کے تھرو آپ کو اپنے پیج کی ایکسیس دے گا. اور اگر پنٹرسٹ کی بات کریں تو وہ بھی آپ کو ڈائریکٹ لاگ انس دے گا, جو کہ میں نے ابھی تک یوز کیا. ٹھیک ہے, وہ سب سے ایزی وے ہے. مے بی پنٹرسٹ کا کوئی ہو, لیکن میرے اس ٹائم نہیں ہے کہ پنٹرسٹ کا تھرو میں نے جتنے کلائنٹس کا مینیج کیا. پنٹرسٹ بہت کم لوگ بناتے ہیں, تو ان کا جو ہے انہوں نے ڈائریکٹ لاگ انس ہی میرے ساتھ شیئر کیے ہیں. تو امید کرتا ہوں وہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ کس طریقے سے آپ نے اپنے کلائنٹس کے پیجز لینے ہیں. اور میں آپ کو پھر ایک بات بتا دوں, اگر آپ اپنے پاس اسکرین شاٹس بنا کے رکھیں گے تو آپ کی لائف ہو جائے گی ایزی.
اگر آپ اپنے پاس اسکرین شاٹس نہیں بنا کر رکھیں گے نا تو میرے بھائی جو بھی کلائنٹ آئے گا آپ اس کو پھر سمجھاتے ہی رہو گے، 2 دن لگ جائیں گے آپ کو سمجھانے میں اور آرڈر وہ کر دے گا کسی اور کو پلیس. تو آپ نے ایفیشینٹ بننا ہے. یہ مطلب نہیں ہے کہ صرف آپ کو چیزیں آتی ہوں، آپ نے ایفیشینٹ بننا ہے کہ بھائی جان اس طریقے سے کام ہوتے ہیں. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.